چھ پتہ کہ آز یوم عالمی مادری زبانی ہند دہ یو منانا ہر ورہ منانا اکوہ فروری تو سملا ادبی تحقیقی مرکز کی طرف چھ تہ سارے خیر مقدم کر اخ پروگرام اخ سنز کور سے بھی آگاہ کرو لیکن اپنی زبان سے دور نہیں کرو پنہ زبان سے کرو دور مہ کرو کیشر یہ سنس خونس من بست اور اچھے ماج ہند کھن مجھ زبان تاثر ملن امی تقدس ملن امی جذبات ملن اور امی اثر ملن یہ مہ کرو پانس نش دور پن شرن نش دور کی مین یہ گزارش کہشر ہچنو اصل قشر ہچنو اور وقت وقت ضرورت ہے کہ پکنو یہ برو اور پکو برو اگر یہ پکنا برو پکو برو سان جذبات عکاسی گزے اور میری گزارش تمام لکھنے سے دیکھیے مدثر صاحب آج 21 فروری ہے اور ہر سال 21 فروری کو مادری زبان کا عالمی دن منایا جاتا ہے سن 2000 سے یہ منانا شروع ہوا پورے ورلڈ میں کیونکہ یونیسکو نے 1999 میں اس دن کو زبانوں کا عالمی دن کے طور پر منانا شروع کیا تھا تو آج ہم سنگلا بدبی مرکز بانیحال ہر سال 21 فروری کو جو ہے اس دن کوئی نہ کوئی انعقاد کرتا ہے تو آج ہمیں نوگاں والنٹیئرز کا بھی اس میں جو ہے ساتھ تھا ان کا بھی مطلب اس میں مطلب ان کا افواس بھی رہا تو افواس تو روز مزہ ایسے تو آج ہم نے یہاں کے گلوکاروں کو مقامی گلوکاروں کو کشمیری گلوکاروں کو کشمیری فنکاروں کو اور یہاں جنہوں نے کشمیری زبان و ادب کے لیے جو کام کیا ہے اس کی ترقی و ترویج کے لیے اپنی مادری زبان کے لیے ان کو ہم نے انعامات سے نوازا تو اس میں نوگاں والنٹیئرز کا بھی ہمیں ساتھ رہا اور یہاں پر جو ہمارے مقامی جو دانشور حضرات ہیں جو وکلا حضرات ہیں